أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. ناظرین کرام، فقہ کے مسائل اور احکام اسلامی کے سلسلے مباحث میں ہماری بحث وضو کے سلسلے سے چل رہی تھی اور تقریباً تمام مسائل جو ضرورت کے ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کیے گئے. ہم ایک بار پھر سے تاکید کرتے ہیں کہ ہم ان دروس میں ضرورت کے اور بہت ابتدائی مسائل کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. ممکن ہے کہ اس میں بہت سے جزئی مسائل، بہت سے ایسے مسائل کہ جو بہت زیادہ باریکی والے ہیں یا کسی خاص مورد میں ان کے سلسلے میں بات کی جاتی ہے، وہ آپ کو لگے کہ اس میں بیان نہیں ہو رہے ہیں. تو ہمارا ہدف ہی یہی ہے کہ ہم جو عام مسائل ہیں، جو روزمرہ کی ہر ایک کی ضرورت کے مسائل ہیں، وہ اس میں پیش کر دیں تاکہ مختصر اور کم مدت میں اصل احکام سے انسان آگاہ ہو جائے. اگر کوئی شخص اس میں اور مزید گفتگو کرنا چاہتا ہے اور بہتر سمجھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ فقہ کی دیگر کتابیں، خصوصاً عام لوگوں کے لیے احکام اسلام یا توضیح المسائل جو اپنے اپنے مراجع کرام کی جو عام طور سے گھروں میں موجود ہوتی ہے، اس میں الگ الگ مسائل کو الگ الگ باب میں اس کے اوپر بحث کی گئی ہے. ایک ایک مسئلے کو کئی طرح سے پیش کیا گیا ہے. جو انسان دقیق دیکھنا چاہتا ہے وہ جا کر ضرور اس کا مطالعہ کرے، اور بہتر ہے کہ یہاں بیان ہونے کے بعد بھی اگر رسالے میں توضیح المسائل میں آپ پڑھیں گے تو شاید اس کو سمجھنے میں اور بہتر مدد مل سکے. تو ہم مختصر طور پر جو بیسک مسائل ہیں، جو بنیادی مسائل ہیں، ان کو ہر باب میں اور ہر چیپٹر میں آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. ہماری بحث وضو کے سلسلے سے تھی اور بات وضو کرنے کی، وضو کیسے کیا جائے، کون سے چیز حصوں کو دھونا واجب ہے، کون سے حصوں کو دھونا مستحب ہے، وضو کے شرائط کیا ہیں، وضو کا پانی کیسا ہونا چاہیے، وضو کا جس پانی جس چیز میں رکھا جائے اس کا کیا حکم ہے، جو لوگ وضو کر رہے ہیں ان کے لیے کیا حکم ہے، مطلقاً جو الگ مسائل ہیں وہ سب آپ کے سامنے پیش کیے جا چکے. اگر کوئی زخمی ہے تو کیسے وضو کرے گا، یہ بھی ہم پچھلے جلسے میں بات کر چکے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ انسان جس نے وضو کر لیا ہے اس کا وضو باطل کیسے ہوگا، یعنی کلن وضو کیسے ٹوٹے گا، باطل کیسے ہوگا کہ اس کو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت پیش آئے. کیونکہ جب بھی اسے نماز پڑھنی ہے، جب بھی اسے خانہ خدا کا طواف کرنا ہے، جب بھی اسے قرآن کے حروف کو مس کرنا ہے، قرآن کے آیات کو مس کرنا ہے، جب بھی اسے اسم خدا کو مس کرنا ہے، جب بھی آئمہ طاہرین علیہ الصلاۃ والسلام اور رسول کے نام کو مس کرنا ہے، تو اسے وضو کرنے کی ضرورت ہے. اب اگر اس نے ایک بار وضو کر لیا تو کیا یہ ایک وضو کافی ہے؟ اگر انسان وضو کرے اور جو وضو کو باطل کرنے والی چیزیں ہیں وہ اس سے سرزد نہ ہوں تو اس کا وضو باقی رہے گا. لیکن عام طور سے یہ معاملات انسان کی فطرت و انسان کی طبیعت میں ہیں، لہٰذا ان معاملات کے پیش آنے سے انسان کا وضو باطل ہو جاتا ہے اور وہ عبادات جس میں وضو شرط ہے، جیسے کہ نماز ہے، جیسے کہ طواف ہے، جیسے قرآن کو چھونا ہے، تو ان کے لیے اسے دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت پڑے گی. تو وہ چیزیں کیا ہیں جن کی وجہ سے وضو باطل ہو جاتا ہے؟ کہ علماء فرماتے ہیں کہ آئمہ طاہری نے جو تعلیمات ہم سے دی ہیں ان کی روشنی میں پیشاب یا پیخانہ کرنے سے وضو باطل ہو جاتا ہے. اگر انسان چاہے تھوڑی سی مقدار میں ان کاموں کو انجام دے تب بھی اس کا وضو باطل ہو جائے گا اور اس کو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت ہے. اس طرح کی نیند جس میں نہ کان سن سکتا ہو اور نہ آنکھ دیکھ سکتی ہو. کبھی کبھی انسان ہوتا ہے کہ انسان آنکھ بند کر کے لیٹتا ہے لیکن وہ پوری غفلت والی نیند اس کے اوپر غالب نہیں آتی. اس کے کان مسلسل جو باتیں ہو رہی ہیں، جو لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہیں، وہ سن رہا ہے، تو ایسی نیند باطل نہیں کرتی وضو کو. یا مثلا اس کی آنکھیں بھی کھلی ہیں اور لوگوں کو دیکھ رہا ہے، تو نیند ممکن آئی ہو اس کو لیکن ابھی لوگوں کو دیکھ رہا ہے تو ایسی اور آوازوں کو سن رہا ہے، تو ایسی نیند وضو کو باطل نہیں کرتی. لیکن اگر آنکھ نہ دیکھ رہی ہے اور کان سن نہیں پا رہا ہے تو پھر اس کا وضو باطل ہے. اس کے بعد ہر وہ چیز جس سے عقل ضائع ہو جائے، چاہے بے ہوشی کی حالت ہو، چاہے مستی کی حالت ہو، چاہے دیوانگی کی حالت کسی بھی انسان کے اوپر آ جائے، جب عقل زائل ہو جائے تو اس کا وضو اپنے آپ باطل ہو جائے گا. خواتین میں
ہماری مائیں بہنیں جن کو خاص مشکلات پیش آتی ہیں ان سے بھی وضو باطل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ہر وہ عمل جس کی وجہ سے غسل واجب ہو جائے اس سے بھی وضو باطل ہو جاتا ہے، یعنی جہاں پہ غسل واجب ہو گیا وہاں پر وضو اپنے آپ باطل ہو جائے گا، اسے غسل کرنا پڑے گا۔ بعض موارد میں غسل کافی ہے اور بعض میں غسل کے ساتھ ساتھ وضو بھی کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ جب ہم غسل کی بحث کریں گے تو آپ کے سامنے یہ چیزیں پیش کریں گے۔ تو بہرحال یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے انسان کو وضو کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح اگر انسان کے ریا خارج ہو معدے سے تو اس انسان کا وضو باطل ہو جائے گا اور اس کو دوبارہ عبادات کو انجام دینے کے لیے وضو کرنے کی ضرورت پیش آئے گی اور اسے وضو کرنا چاہیے۔ اگر یہ چیزیں پیش نہ آئیں تو اس کا وضو صحیح ہے۔ مثلا ہمارے یہاں اکثر رائج ہوتا ہے کہ انسان کے بدن پر کوئی نجاست لگ گئی، وضو سے کرا اس نے، نجاست لگ گئی، تو اس نجاست کے لگنے سے وضو باطل نہیں ہوگا۔ ہاں، بدن چونکہ نجس ہو گیا ہے تو نماز نہیں پڑھ سکتا، وہ اپنے بدن کے اس حصے کو پاک کر لے گا، اس کا وضو صحیح ہے۔ اسی طرح بعض خواتین میں یہ چیز رائج ہے کہ مثلا نامحرم کے چہرے پہ نگاہ پڑ گئی تو وضو باطل ہو جائے گا۔ نامحرم کے چہرے پر نگاہ نہیں پڑنی چاہیے۔ اچھا عمل یہی ہے کہ جیسے شہزادی سلام اللہ علیہ نے اس سلسلے میں جو ارشاد فرمایا کہ بہترین عورت وہ ہے کہ جس کے اوپر نہ کسی نامحرم کی نظر پڑے اور نہ اس کی نظر کسی نامحرم پہ پڑے، لیکن اس کے باوجود یہ وضو کو باطل نہیں کرتا۔ یعنی اگر کسی نامحرم کے چہرے پہ نظر پڑی یا نامحرم کی نظر اس کے چہرے پہ پڑی تو یہ عمل کوئی اچھا عمل نہیں ہے، لیکن وضو باطل نہیں ہوتا۔ اسی طرح جھوٹ بولنے سے، جھوٹ بولنا حرام ہے، جھوٹ کسی بھی حال میں بولنا جائز نہیں ہے، لیکن اگر کوئی انسان جھوٹ بولتا ہے تو اس کا وضو باطل نہیں ہوگا۔ وضو باطل ہونے کے شرائط وہی ہیں جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے۔ لہٰذا جو دیگر چیزیں مشہور ہیں ان کی طرف اتنی توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہتر ہے کہ انسان جھوٹ نہ بولے، بہتر ہے کہ انسان نامحرم کے اوپر نظر نہ کرے، لیکن اگر ایسا خدا نہ کردہ ہو جاتا ہے تب بھی اس کا وضو صحیح ہے اور اس کے وضو میں کوئی اشکال نہیں ہے۔ اگر اس وضو کے ساتھ نماز پڑھنا چاہے تو نماز پڑھ سکتا ہے، قرآن کو مس کرنا چاہے تو قرآن کو بھی مس کر سکتا ہے۔ تو انسان اگر وضو کرتا ہے تو پھر وضو کے ساتھ جو چیزیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں اگر وہ اس سے صادر نہیں ہوئیں تو اس کا وضو صحیح ہے۔ ہم نے عرض کیا تھا آپ کے سامنے کہ طہارت کی جو پہلی قسم ہے وہ وضو ہے۔ بعض موقع پر طہارت کی دوسری قسم کے اوپر ہم گفتگو کرتے ہیں، وہ ہے غسل۔ وضو عام طور سے عبادات کے لیے کافی ہے، لیکن کہیں کہیں پر کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ پھر انسان کے لیے وضو کافی نہیں ہے بلکہ اسے غسل کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ غسل جو علماء نے بیان کیے ان کی قسمیں سات ہیں، سات غسل واجب ہیں۔ البتہ ان میں کچھ غسل ایسے ہیں جو مخصوص ہیں، مخصوص نہیں ہیں، عمومی ہیں، یعنی مرد اور عورت دونوں کے اوپر یہ غسل واجب ہوتے ہیں اپنی اپنی صورتوں میں۔ بعض غسل جو ہیں وہ مخصوص ہیں، ہماری ماؤں بہنوں سے، خواتین سے مخصوص غسل ہیں۔ وہ غسل جو واجب ہیں جن کی طرف علماء نے آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کے ذریعے ہم تک باتیں پہنچائیں، وہ واجب غسل وہ ہیں کہ جو پہلا غسل غسل جنابت ہے، دوسرا غسل مسح میت ہے، تیسرا غسل غسل میت ہے۔ یہ غسل جو ہیں یہ مرد پر اور عورت دونوں پر واجب ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی انسان نذر یا عہد کرے، قسم کھائے کہ میں اگر فلاں کام ہو جائے گا تو میں وضو کروں گا یا کروں گی، اگر میری فلاں حاجت پوری ہو گئی تو میں غسل یا غسل کروں گی، تو اس کا غسل واجب ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر یہ عہد کرے کہ میں جب بھی مثلا مسجد جاؤں گا میں وہاں وضو جاؤں گا، عہد کرے، عہد کے انشاءاللہ اگر ہمیں توفیق اللہ نے دی اور یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو ہم جب عہد اور قسم اور نذر کے معاملات کو آپ کے سامنے پیش کریں گے تو اس پہ اور تفصیل سے بات کریں گے کہ عہد کسے کہتے ہیں، قسم کسے کہتے ہیں اور نذر کسے کہتے ہیں۔ لیکن بہرحال اگر نذر کے ذریعے، قسم کے ذریعے، عہد کے ذریعے کوئی انسان اپنے اوپر غسل کو واجب کر لے تو پورا ہونے کی صورت میں وہ واجب ہو جاتا ہے۔ یہ خواتین بھی نذر کر سکتی ہیں، خواتین بھی عہد کر سکتی ہیں، خواتین بھی قسم کھا سکتی ہیں۔ تو یہ غسل جو ہے
نظر اور قسم اور عہد کی وجہ سے واجب ہونے والا، یہ بھی مشترک ہے، یعنی مردوں پہ جس طرح مردوں پہ واجب ہو سکتا ہے اسی طرح خواتین پر بھی واجب ہو سکتا ہے. لیکن تین غسل ایسے ہیں جن کا تعلق خواتین سے ہے، وہ حیض کا غسل، استحاضہ کا غسل اور نفاس کا غسل، جس کی تفصیل فقہ کی بڑی کتابوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر تقسیم ہو گیا، غسل کی تقسیم کر دی گئی. اب پہلی بحث غسل جنابت کی بحث ہے کہ انسان کے اوپر غسل جنابت کب واجب ہوتا ہے. دیکھیں شارع مقدس اور ہمارے ملک میں یہاں پر اشارہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان خصوصاً ہمارے ہندوستان اور پاکستان بر صغیر اردو زبان، اردو بولنے والا طبقہ بہت حساس طبقہ ہے، لیکن اس حساسیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان احکامات سے روگردانی کرنے لگے، چشم پوشی کرنے لگے. جب آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا مربی اخلاق خود ممبر پہ بیٹھ کر، جو اس کا ممبر ہے، ہم جس ممبر پہ بیٹھتے ہیں وہ شبیہ ہے ممبر رسول کی، وہ تعظیم ہے رسول کی، ہم جس مسجد کو بناتے ہیں وہ شبیہ ہے خانہ خدا کی، وہ اس کی جب اتنی حرمت ہے تو خود اصل کی کتنی حرمت ہوگی. جب یہ احکام بیان کرنے میں رسول کو شرم اور ہجک نہیں آئی تو پھر ہمیں اور آپ کو شرم اور جھجک نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ احکام کو جاننا ضروری ہے. لہذا بہت دفعہ ایسا دیکھا گیا، خصوصاً ہماری خواتین، حتیٰ ہمارے جوان مرد بھی احکام کو شرم کی وجہ سے نہیں پوچھتے. شرم اچھی چیز ہے، لیکن اگر شرم اس حد تک چلی جائے کہ انسان حرام اور حلال کی تمیز کو چھوڑ دے یا احکام کو نہ پوچھے، تو پھر وہ زیادہ بڑا گناہ کر رہا ہے نہ جاننے کی وجہ سے. ٹھیک ہے، آپ ملے عام میں نہ پوچھیں اگر شرم آتی ہے، لیکن آپ اپنے محلے کے روحانی سے، اپنے محلے کے عالم دین سے، اپنے محلے کے جو بھی پیش امام ہو مسجد کا، یا جو بھی عالم دین آپ کے لیے قابل قبول ہو اور آپ کے اس تک پہنچ سکتے ہیں، اس تک جائیے خلوت میں. یعنی اگر آپ لوگوں کے درمیان نہیں پوچھنا چاہتے تو خصوصی ملاقات کر کے احکامات کو اس سے پوچھیے، کیونکہ اگر آپ نہیں پوچھیں گے تو بہت ممکن ہے کہ شرم کرنے کی وجہ سے، نہ جاننے کی وجہ سے، بہت سے کام ایسے آپ انجام دیتے رہیں جو حرام رہے ہوں، اور چہ بزا اس کے وہ نتائج برآمد ہوں جو ایسے ہوں کہ جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. خصوصاً غسل کے احکام، نجاست اور پاکی کے احکام. کیا فائدہ اگر انسان شرم کرے لیکن بعد میں حرام غذا کھا رہا ہے، شرم کرے بعد میں اس کی اولاد میں اس کے اثرات غیر صحیح مرتب ہو رہے ہوں. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ سیکھے. جب آئمہ جیسا با اخلاق ترین افراد، رسول اکرم جیسا فرد اگر ان کو بیان کرنے میں شرم محسوس نہیں کر رہا ہے، تو ہمیں اور آپ کو ان کی تعصی کرتے ہوئے احکام کو یاد کرنے کی حد تک ضرور ان احکام کو پوچھنا چاہیے. اگر ملے عام میں نہیں پوچھ سکتے، بھری مسجد میں نہیں پوچھ سکتے، تو بہرحال خلوت میں کسی خصوصی جلسے میں آپ بہرحال ان سوالوں کو پوچھ سکتے ہیں، اور ان کو پوچھنا چاہیے تاکہ آپ ان کے احکام سے واقف ہوں. انسان کے اوپر غسل جنابت واجب ہے. یہ جنابت کیسے حاصل ہوگی؟ علماء فرماتے ہیں کہ جنابت حاصل ہونے کے صرف دو ہی طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ انسان یعنی مرد کے بدن سے منی خارج ہو، سیمن خارج ہو، چاہے وہ نیند کی حالت میں ہو چاہے بیداری کی حالت میں ہو، اس انسان پر غسل جنابت واجب ہے. اسی طرح اگر مرد اور عورت آپس میں ازدواجی تعلقات کو قائم کریں تب بھی غسل جنابت واجب ہو جاتا ہے. غسل جنابت جس شخص پر واجب ہو گیا اس کے اوپر کئی چیزیں حرام ہو جاتی ہیں، یعنی چاہے وہ ازدواجی تعلقات کو بنانے کی صورت میں غسل جنابت واجب ہوا ہو، چاہے منی کے خارج ہونے کی صورت میں غسل جنابت واجب ہوا ہو. دونوں ہی صورت میں جب بھی انسان مجنب ہوا، غسل جنابت اس پر واجب ہو گیا، تو اس کے اوپر کئی چیزیں حرام ہو جاتی ہیں اور اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ ان کاموں کو بغیر غسل کے انجام دے. پہلی چیز یہ ہے کہ انسان اپنے بدن کے کسی حصے کو قرآن، خدا کے نام اور احتیاط واجب کی بنا پر، اور بعض علماء کی نظر میں واجب کی بنا پر، پیغمبر، آئمہ، حتی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے ناموں کو مس کرنے کے لیے اپنے بدن کے کسی حصے سے، وہ اپنے بدن کے کسی حصے سے مس نہیں کر سکتا. یعنی جو انسان جس کے اوپر غسل جنابت واجب ہوا ہے، اس انسان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اس میں جلالہ کو مس کرے. قرآن کو قرآن کے حروف سے،
خط قرآن یعنی آیات سے جو لکھاوٹ ہے قرآن کی اسے اپنے بدن کے کسی حصے کو لگائے. اسی طرح پیغمبر کے نام, آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام اور جناب زہرہ سلام اللہ علیہا کے نام کو بھی مس نہیں کر سکتا. مسجد الحرام اور مسجد النبی میں جانا مجنب کے لیے حرام ہے, یعنی حتیٰ ایک دروازے سے داخل ہو کر دوسرے دروازے سے اگر نکلنا چاہے تب بھی جائز نہیں ہے. ایک آن بھی مسجد الحرام میں اور مسجد النبی میں رکنا مجنب کے لیے صحیح نہیں ہے. کسی دیگر مسجد میں توقف کرنا بھی صحیح نہیں ہے. مسجد الحرام میں داخل ہونا بھی جائز نہیں ہے, لیکن دوسری مساجد میں جو دراصل نقل ہیں مسجد الحرام کی اور خانہ خدا کی, ان میں توقف کرنا جائز نہیں ہے. اسی طرح مسجد میں کسی شے کا رکھنا جائز نہیں ہے. یعنی اگر کوئی انسان مجنب ہے, وہ چاہتا ہے کہ مسجد میں کوئی چیز رکھے, کیونکہ مسجد میں ہم انشاءاللہ بھی بیان کریں گے کہ ان دو مسجدوں کو یعنی مسجد النبی اور مسجد الحرام کو چھوڑ کر باقی مسجدوں میں یہ کام کر سکتا ہے کہ بغیر رکے ایک دروازے سے داخل ہو دوسرے دروازے سے نکل جائے. یہ کام دوسری مسجدوں میں جائز ہے. اور اس کو کرتے ہوئے اگر انسان چاہے کہ مسجد سے کسی چیز کو اٹھا لے یا کسی چیز کو رکھ لے تو یہ ممکن ہے اس کے لیے. تو یہاں پر علماء کہتے ہیں کہ مسجد میں کوئی چیز رکھنا جائز نہیں ہے. حتیٰ بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ مسجد کے باہر سے مسجد کے اندر کوئی چیز پھینک کے رکھ دے رکھنا چاہے تب بھی جائز نہیں ہے مجنب کے لیے. تو مسجد الحرام اور مسجد النبی میں جانا اور داخل ہونا بھی جائز نہیں ہے, دیگر مسجد میں رکنا جائز نہیں ہے. اسی طرح قرآن کے سوروں کا پڑھنا جس میں سورہ سجدہ ہے, یعنی آئے سجدہ جن سوروں میں ہے, چار سورے قرآن کے ایسے ہیں جن میں آئے سجدہ ہے, یعنی اگر انسان اس آیت کی تلاوت کرے یا کوئی دوسرا تلاوت کر رہا ہے اور انسان سنے تو پھر اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ فوراً سجدے میں چلا جائے. جو انسان مجنب ہو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ ان چار سوروں کی کسی ایک آیت, حتیٰ بسم اللہ کی بھی تلاوت نہیں کر سکتا, ایک حرف کی بھی تلاوت نہیں کر سکتا. وہ چار سورے قرآن کے, چونکہ نام آ گیا لہٰذا یہاں پر تکرار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, 32 نمبر کا سورہ سورہ سجدہ, اس کا نام ہی سورہ سجدہ ہے. اسی طرح 41 نمبر کا سورہ سورہ فضلت اور سورہ فصلت, اس کے بعد 53 نمبر کا سورہ سورہ نجم اور سورہ نمبر 96 سورہ العلق, ان کے اندر آیت ایسی ہے کہ اگر کسی انسان نے اس آیت کی تلاوت کی, خود تلاوت کی ہو یا کسی دوسرے نے تلاوت کی اور اس نے سنا ہو, تو اس کو فوراً سجدے میں جانا ضروری ہے اور واجب ہے. ان سوروں کا, ان چار سوروں کے ایک حرف کو, حتیٰ باء بسم اللہ کو پڑھنا مجنب کے لیے جائز نہیں ہے. اگر انسان کسی مسجد میں غیر مسجد الحرام غیر مسجد النبی ایک دروازے سے داخل ہو اور دوسرے دروازے سے نکل جائے بغیر رکے تو یہ کام مشکل نہیں ہے اور اس کو شرع نے اجازت دی ہے, لیکن مسجد الحرام اور مسجد النبی میں یہ کام بھی جائز نہیں ہے. اسی طرح اگر انسان اپنے گھر میں کسی حصے کو نماز کے لیے مخصوص کر دیتا ہے یا اپنے آفس میں کسی حصے کو نماز کے لیے مخصوص کر دیتا ہے یا اپنے اسکول کالجز میں کسی حصے کو نماز کے لیے وقف کر دیتا ہے یا مخصوص کر دیتا ہے, ایک دفعہ ہے کہ آپ اس کو مسجد بناتے ہیں, گھر مسجد نہیں ہوتا, مسجد الگ ہے گھر الگ ہے, ایک دفعہ آپ اپنے گھر کے کسی حصے کو مسجد بناتے ہیں کہ یہ مسجد ہے, تو پھر اس کا مسجد کا حکم ہوگا. پھر ایسے میں اگر مجنب ہو گیا تو انسان وہاں رک نہیں سکتا, اس کو اگر آنا ہے ادھر سے تو صرف ایک دروازے سے داخل ہو کے دوسرے دروازے سے نکل سکتا ہے. اسی طرح مدارس ہیں, بہت سے مدارس میں جگہ مخصوص ہے لیکن مسجد کے حکم میں نہیں ہے, یہاں پھر مسجد کا حکم جاری نہیں ہوگا. یا مدارس کے علاوہ بہت سی جگہوں پر بلڈنگز میں خاص طبقہ بنا دیا کہ یہاں نماز لوگ پڑھتے ہیں یا اکٹھا ہو جاتے ہیں, ہوٹل میں بہت سے ہوٹلز میں ایسا ہوتا ہے, اگر آپ مسلم ممالک اسلامی ممالک میں جائیں تو ہوٹل کے اندر جس طرح دوسری لابیز ہوتی ہیں اسی طرح ایک جگہ بنا دی گئی ہے نماز کے لیے, نماز خانہ اس کو فارسی میں استعمال ہوتا ہے عام طور سے, یہاں کے اوپر مسجد کا حکم نہیں ہے. لیکن اگر مسجد کا حکم دے دیں, یعنی انسان صیغہ وقف مسجد کا جاری کر دے, اس کو مسجد کا حکم دے دے, تو پھر وہ مسجد کے حکم میں ہے, یعنی پھر وہاں توقف جائز نہیں ہے. لیکن اگر نہیں, انسان نے اپنے گھر میں خاص جگہ کر لی وہی نماز پڑھتا ہے, آفس میں خاص جگہ کر لی وہی نماز پڑھتا ہے, اس کو صاف ستھرا رکھتا ہے, تو یہ مسجد کے حکم میں نہیں ہے. یہاں اگر حالت جنابت میں رکنا بھی چاہے تو کوئی حرج شرعی طور پر نہیں ہے. یہ وہ چیزیں ہیں
جو انسان کے اوپر جنب کے سلسلے میں حرام یا مکروہ کے حکم کو رکھتی ہیں۔ خلاصہ آج کے درس کا یہ ہے کہ انسان اگر وضو کرتا ہے تو وضو اس کا اسی صورت میں باطل ہوگا کہ جب اس کے بدن سے پیشاب یا پیخانہ یا ریا معدے سے خارج ہو، وہ کام جس کی وجہ سے انسان کے اوپر بے ہوشی غالب آ جائے، جیسے بے ہوشی ہے، جیسے انسان کے اوپر مستی چھا جائے، یا انسان نشے کی حالت میں آ جائے علیہ باللہ، یا کسی وجہ سے بھی اس کا عقل جہاں پر کام کرنا بند کر دے، وہاں پر اس کا وضو باطل ہو جاتا ہے۔ ہر وہ کام جس سے غسل واجب ہوگا، جو اس کا بھی ہم نے بیان کیا، اس سے بھی وضو باطل ہو جاتا ہے۔ اگر انسان سو جائے اس طرح کی نہ سنائی دے رہا ہے نہ دکھائی دے رہا ہے، تو پھر اس کا وضو باطل ہو جائے گا اور اس کو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ جب اس پر وضو کہ ایسا کسی کوئی کام انجام دینا چاہے جس کے لیے وضو شرط ہے، تو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت ہے۔ وضو کے بعد جو آج کی درس ہم نے کچھ چیزیں بیان کی، وہ غسل کے سلسلے سے ہیں۔ انسان کے اوپر 7 غسل واجب ہو سکتے ہیں، ان میں 4 مشترک ہیں، یعنی مرد اور عورت دونوں پر مشترک ہیں، اور 3 خواتین سے مخصوص ہیں۔ وہ غسل جو واجب ہیں مرد اور عورت دونوں پر، وہ پہلا غسل غسل جنابت ہے، جس کی تھوڑی سی توضیح آپ کے سامنے پیش کی گئی کہ جو ازدواجی تعلقات کے قائم ہونے کی بنا پر واجب ہوتا ہے۔ غسل میت، خود جب کوئی شخص مر جائے تو اس میت کا غسل واجب ہے، یا نذر اور قسم، اور قسم یا عہد کی وجہ سے انسان قسم کھائے یا عہد کرے یا نذر کرے، تب بھی اس کے اوپر غسل واجب ہو سکتا ہے۔ یہ مشترک ہیں۔ اس کے علاوہ خواتین کو جو پریشانیاں درپیش آتی ہیں استحاضہ، حیض اور نفاس کے، اس کے غسل بھی ان پر واجب ہوتے ہیں۔ یہ مخصوص غسل ہیں خواتین کے لیے۔ اور خلاصے اور آخر کے خلاصے میں غسل جنابت کی بحث کو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا، اس تاکید کے ساتھ کہ شریعت کے احکام کو جاننے میں کسی قسم کی شرم نہیں کرنی چاہیے، اور احکام کو صحیح طریقے سے جاننا شرم سے زیادہ اہم کام ہے۔ لہٰذا شرم اپنی جگہ پر اور احکام کو یاد کرنا اپنی جگہ پر۔ جب رسول نے بیان کرنے میں شرم محسوس نہیں کی، تو ہمیں جاننے میں شرم بہرحال محسوس نہیں ہونی چاہیے۔ غسل جنابت ازدواجی تعلقات قائم ہونے کی بنا پر، یا ہر وہ کام جس کے ذریعے سے منی انسان کے بدن سے خارج ہو، غسل جنابت واجب ہو جاتا ہے۔ جس انسان پر غسل جنابت واجب ہو، اس کے لیے بعض کاموں کا انجام دینا جائز نہیں ہے۔ مثلا اپنے بدن سے قرآن کے خط کو چھونا، اللہ کا نام، رسول کا نام، آئمہ علیہ السلام کا نام، اور رسول اکرم کے فرض کی بیٹی جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے نام کو مس کرنا اس انسان کے لیے جائز نہیں ہے۔ قرآن میں جن سوروں میں سجدہ واجب ہے، جو 4 سورے جن میں ایک ایک آیت ایسی ہے کہ سننے والا یا جس نے تلاوت کی ہو اس پر سورہ سجدہ واجب ہے، اس کا ایک حرف بھی تلاوت کرنا مجنب کے اوپر جائے مجنب کے لیے جائز نہیں ہے۔ مسجد الحرام اور مسجد النبی سے میں اسے گزرنا، حتیٰ کہ ایک دروازے سے داخل ہو کے دوسرے دروازے سے نکل جائے، جائز نہیں ہے۔ ان دونوں مسجدوں کے علاوہ دیگر مساجد میں توقف کرنا یعنی رکنا جائز نہیں ہے۔ ان کاموں کو اور ان احکام کو جنوب کے لیے حرام قرار دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اگر کوئی انسان مسجد میں کوئی چیز رکھنا چاہے تو وہ بھی جائز نہیں ہے۔ البتہ ایک مسجد کسی دوسرے مسجد میں، یعنی مسجد الحرام مسجد النبی کے علاوہ کسی دوسری مسجد میں ایک دروازے سے داخل ہو کے دوسرے دروازے سے خارج ہو جائے، اور اس درمیان مسجد سے کوئی چیز اٹھا لے، تو اس کے لیے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن مکروہ ہے کہ یہ کام انجام نہ دے۔ خداوند عالم ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم احکام کو صحیح طریقے سے سمجھ سکیں، سیکھ سکیں، خود بھی عمل کر سکیں، اور دوسروں کو بھی تعلیم دے سکیں تاکہ وہ بھی اس کے اوپر عمل کر سکیں، اور ایک ایسا معاشرہ وجود میں لائیں جو احکام اسلامی کو جاننے والا، سمجھنے والا اور ان پر عمل کرنے والا معاشرہ ہو۔ اور آخر میں خداوند عالم سے دعا ہے کہ وہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم آئمہ علیہ السلام کی تعلیمات کو صحیح طریقے سے حاصل کر سکیں، اور وہ معاشرہ اور وہ فرد بن جائیں جو آئمہ علیہ السلام کا مورد پسند فرد اور سماج ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعالِ الطیبین الطاہرین۔